اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد پڑھیے اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد چپ رہن دی ہور بڑی جگہ شرماون دی ہور بڑی جگہ ایتھے بولن دی جگہ ہے سرکار تے درود و سلام بندہ پیش کرے گا سرکار نے فرمایا زیادہ درود پاک پڑھنے والا قیام اللہ تے میرے زیادہ قریب ہوے گا محبت نال پڑھیے اللهم صل علی سیدنا و مولانا محمد پڑھیے اللهم صل حسن تھا ان کا جلوانما انوار کا عالم کیا ہوگا وہ بندہ کہہ رہا کہ یا رسول اللہ پھر کی طرح ایک دفعہ ہاتھ چکے کہا یا رسول اللہ جب حسن تھا ان کا جلوانما انوار کا عالم کیا ہوگا ہر کوئی فدا شرماوے تے کٹیا کٹیا بندہ بولے تے ہور کتھے جا کے کھول کے بولنا میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جڑا بندہ اللہ دا ذکر کردا انج ذکر کرے کہ ویکھن والے کہنے بندہ دیوانہ ہے دیوانہ اوروں کہندے یا کہ جنوں کسے دی پرواہ نہ ہوے صرف اپنے مالک دی پرواہ ہوے ہمیں تو صرف روح ہونا ہے اپنے آقا کی نگاہوں میں زمانے کا کیا نہ صرف برا جانے بھلا جانے محبت نہ پڑھیے اللهم صل علی سیدنا و مولانا محمد شاہد اشاروں سے اپنے جاہد اشاروں سے اپنے کایا ہی پلٹ دے دنیا کی کایا ہی پلٹ دے دنیا کی یہ اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا سرکار تے درود و سلام پڑھنے والے دی شان شاعری لکھی ہے ایک شعر پیش کر کے اس تو بعد اجازت ہوگا حضور دے غلاماں دی شان کی ہے سبحان اللہ سبحان اللہ زمین میلی نہیں ہوتی واہ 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 نہیں ہوتا